पहला टॉपिक फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब का विजिट टू अमेरिका, क्यों इंडिया में इतनी आग लगी हुई है। और दूसरा जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है कि इंडियन एयर चीफ ने जो क्लेम्स किए हैं पाकिस्तान एयरफोर्स के हवाले से, एलिजिडली उन्होंने एक डिनर में कुछ रिमार्क्स दिए हैं और वो रिमार्क्स इंडियंस कहते हैं कि वो अप्रोप्रिएट नहीं है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब डेफिनेटली वो बात करेंगे जो पाकिस्तान के हक़ में है कि अगर इंडिया ये समझता है कि वो 250 मिलियन लोगों का पानी रोक देगा तो ये उसकी खाम ख्याली है, ऐसा होने नहीं देंगे। आसिम मुनीर साहब ने ये कहा है कि अगर पाकिस्तान को खुदा ना खास्ता कुछ होता है तो वो आधी दुनिया को अपने साथ ले जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम व्यूअर टू सहरीना व्लॉग्स। आज हम दो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे। पहला टॉपिक फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब का विजिट टू अमेरिका, उस विजिट में इन्होंने क्या किया, क्यों इंडिया में इतनी आग लगी हुई है। और दूसरा जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है कि इंडियन एयर चीफ ने जो क्लेम्स किए हैं पाकिस्तान एयरफोर्स के हवाले से। तो चलते हैं पहले टॉपिक की तरफ। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब अमेरिका गए हैं, वहाँ पे उन्होंने बहुत अहम मुलाकातें भी की हैं और वहाँ पे एलिजिडली उन्होंने एक डिनर में कुछ रिमार्क्स दिए हैं और वो रिमार्क्स इंडियंस कहते हैं कि वो अप्रोप्रिएट नहीं है। अब इंडियंस तो कोई नहीं होते ना ये डिसाइड करने वाले कि क्या अप्रोप्रिएट है और क्या अप्रोप्रिएट नहीं है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब डेफिनेटली वो बात करेंगे जो पाकिस्तान के हक़ में है और उन्होंने क्लियर कट ये बात कही है कि अगर इंडिया ये समझता है कि वो 250 मिलियन लोगों का पानी रोक देगा तो ये उसकी खाम ख्याली है, ऐसा होने नहीं देंगे। उन्होंने कहा है कि ये सालों मेहनत करते रहेंगे, डैम बनाएंगे और उसको हम 10 मिसाइलों से तबाह कर देंगे। और उन्होंने कहा है कि उनके पास, पाकिस्तान के पास मिसाइलों की कोई कमी नहीं है। उन्होंने एक और बयान दिए जिसको लेके इंडियंस बहुत ज़्यादा सीख पाए हैं, बहुत गुस्से में हैं। उनको समझ नहीं आ रही है कि वो किस तरीके से रैटलिंग करे पाकिस्तान के हवाले से। तो वो बयान है कि कहा जाता है, इंडियन जो मीडिया है काफ़ी उनके हाउसेस हैं वो ये क्लेम कर रहे हैं कि आसिम मुनीर साहब ने ये कहा है कि अगर पाकिस्तान को खुदा ना खास्ता कुछ होता है तो वो आधी दुनिया को अपने साथ ले जाएंगे, मतलब तबाह कर देंगे। ठीक है, अब इसका कोई कॉन्टेक्स्ट होगा, ऐसा तो नहीं है। डेफिनेटली एक इतने बड़े ओहदे का और एक इतने बड़े विजन का बंदा बात कर रहा है तो उसके पीछे कोई कॉन्टेक्स्ट होगा। उसका कॉन्टेक्स्ट ये है कि अगर खुदा ना खास्ता पाकिस्तान को कोई थ्रेट मिलता है इंडिया की तरफ से, इंडिया अटैक करता है पाकिस्तान के ऊपर, और डेफिनेटली अगर खुदा ना खास्ता कोई ऐसी सिचुएशन आ जाती है कि जहाँ पे पाकिस्तान का सर्वाइवल एट स्टेक होगा तो ऑब्वियसली पाकिस्तान विद ऑल गन्स ब्लेजिंग इंडिया के ऊपर अटैक लॉन्च करेगा। और वो आखिर में हमारे पास क्या है, हमारी डॉक्ट्रिन, न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन हमें कहती है कि जहाँ पे हमारा एग्जिस्टेंशियल हमें थ्रेट होगा वहाँ पे हम इंडिया के अगेंस्ट न्यूक्लियर जो वेपन्स हैं हमारे वो यूज़ करेंगे। तो पाकिस्तान के पास जितने नंबर हैं न्यूक्लियर वेपन्स के, वो अगर पाकिस्तान सब के सब इंडिया के अगेंस्ट चला देगा तो इट इज़ वेरी मच ऑब्वियस कि इंडिया तो जाएगा। उसके अलावा पूरी दुनिया में, अगर पूरी दुनिया नहीं तो आधी दुनिया में डिस्ट्रक्शन फैल जाएगी। तो उनके कहने का मकसद ये है, उनके कहने का मकसद ये बिल्कुल भी नहीं था कि वो यूरोप में जाके मिसाइल चला देंगे या वो ईस्ट एशिया में चला देंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। उन्होंने कॉन्टेक्स्ट में बात की है। अब मसला ये है, हमारे जो इंडियन दोस्त हैं उनको मौका चाहिए होता है, ना वो सोचते हैं, ना वो समझते हैं, ना वो जानना चाहते हैं। बस उनको है कि, और उनको बेसिकली बहुत ज़्यादा गुस्सा है आसिम मुनीर साहब पे। उसकी रीज़न क्या है, क्योंकि अभी मार पड़ी है में खूब मार पड़ी है, जहाज़ भी गिरे, ठीक है, उसके अलावा LOC पे भी बहुत ज़्यादा मार पड़ी है। तो अब समझ नहीं आ रहा कि बेसिकली अब आप देखें कि एट द एंड ऑफ द डे वो हर बात पे आसिम मुनीर साहब, वो शहबाज शरीफ पे बात नहीं करेंगे, जरदारी साहब पे बात नहीं करेंगे, आसिम मुनीर साहब। क्यों? क्योंकि वो बेसिकली अगर आप देखें ना कि उन्होंने एक सेंस ऑफ प्राइड बेसिकली बहुत ज़्यादा उजागर की है पाकिस्तानियों के अंदर। और बहुत अरसे बाद हमें फील होता है कोई ऐसा कमांडर आया है जो बहुत ज़्यादा आई बॉलिंग सिचुएशन पे बिलीव करता है और वो ये कहते हैं कि हमें इंडिया को परमिशन नहीं देनी चाहिए कि इंडिया हमें बुली करे। पहले भी थे डेफिनेटली, ऐसा नहीं है, लेकिन ये डिफरेंट है, डायनामिक है, इनकी पर्सनैलिटी बहुत ज़्यादा, मतलब वाइब्रेंट पर्सनैलिटी है टू बी मोर प्रिसाइज। तो इस वजह से इंडियन को बहुत ज़्यादा तकलीफ है इस हवाले से। वो तो ये भी कह रहे हैं, वो तो ये भी क्लेम कर रहे हैं इंडियंस
کہ عاصم منیر صاحب نے کوئی امبانی صاحب کی تصویر دکھائی ہے اور وہ اس کو یہ لنک کر رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ اگلے اٹیک میں امبانی صاحب کے اوپر کوئی اسالٹ کیا جائے, اسیسینیشن کی کوئی اٹیمپٹ کی جائے, یہ بہت چھوٹی بات ہے. ہماری جو پروفیشنل ملٹری ہے نا وہ اس طرح کے کام نہیں کرتی ہے. اس سے بہت بڑے بڑے کام ہیں. اگر نقصان پہنچانا ہوگا نا تو ان کی پوری اسٹیٹ کو نقصان پہنچاتے ہیں, ٹھیک ہے, وہ کر سکتے ہیں, لیکن بٹ اگین ایک بندے کو نا وہ یہ کام نہیں کرتے, ٹھیک ہے, یہ کام چھوڑ دیں. یہ باتیں فضول کی باتوں کو لنک کرنا. آپ ہمارے کسی جنرل نے, کسی سروسز چیف نے کوئی ایک فاؤل بات کی ہو تو آپ بتائیں, بٹ وین اٹ کمس ٹو انڈیا جو یہ کلیم کرتے ہیں کہ ڈیموکریسی ہے اور ہمارے پاس تو سسٹم ہے, انسٹیٹیوشنز ہیں, سول سپریمیسی ہے. اب آپ مجھے ایک بات بتائیں, ان کے جو ایئر چیف نے کلیمز کیے ہیں ان کی کوئی ویلیڈیشن, کوئی پروف بتا دیں. ایک پروف نہیں ہے. اور اگر آپ کو پتا تھا یہ چیز ہے تو یو ٹک 3 months, 3 مہینوں میں آپ لوگوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا یا اسٹیبلش کیا یا ڈیسائفر کیا کہ پاکستان کے ہم نے اتنے جہاز گرائے. اتنی بڑی وکٹری کو, سو کالڈ وکٹری کو آپ لوگوں نے تو ڈسکرائب ہی نہیں کیا, اس کو کہیں آپ لوگوں نے بتایا ہی نہیں. یو پیپل شوڈ ہیو کم اپ ڈیورنگ دی اسٹارٹ آف دی وار. یا آپ مئی کے مہینے میں آپ بتا دیتے کہ بھائی ہم نے تو آپ کا اتنا نقصان کیا, ہمیں تو آپ کو اتنا ڈیمیج پہنچایا ہے. نہیں, لیکن اگین ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے بات یہ ہے کہ کون پوچھے, آپ کلیمز کرتے رہے. اپنی عوام ہے جو 1.25 ارب عوام ہے, اس کو بھی شوق ہے اس طرح کی باتیں سننے کا, اس کو بھی شوق ہے یہ جاننے کا کہ یار ہماری بس ملٹری نے کچھ کر دیا, کیونکہ بالی ووڈ کا اثر ہے. بالی ووڈ موویز میں ایسے ہی نا کہ ایک ہیرو, ابھی یہ لوگ ایک مووی بنا دیں گے کہ جی بس ایک ریڈار تھا, ایک میزائل تھا, اور اس سے جو ہے نا ہم نے 5 ہوں. اب مووی میں یہ ہوگا کہ ایک میزائل, ایک بندہ, اور ایک میزائل سے 5 جہاز گر گئے. آپ دیکھیے کہ کوئی ایسی مووی بنائے گی, کیونکہ موویز تو ایسی ہیں, ٹھیک ہے. اب موویز پہ بن جائے گی اور اس میں کہیں گے کہ جی اس پہ یہ تمغے دینا شروع کر دے کہ ان کے گوسٹ جو ان کے آفسرز ہیں ان کو یہ تمغے دے دیں گے. اب ان کے اوپر یہ بات نہیں کر رہے. تو چلے اب آتے ہیں دوسرے ٹاپک کی طرف کہ جو ان کے ایئر چیف نے کلیم کیا ہے. اب اگین میں نے دوبارہ یہ بات کرتا ہوں, تھوڑی دیر میں نے پہلے بات کر دی. ان سے بندہ پوچھے کہ آپ لوگوں نے 3 مہینے لیے ہیں, ان سے اپنا ان کا جو سول انسٹیٹیوشن ہے وہ یہ چیز نہیں پوچھ سکتی ہے. کچھ دن پہلے ان کی پارلیمنٹ میں بحث ہوئی, وہاں تو مودی صاحب نہیں بولے, وہاں تو راجناتھ سنگھ صاحب نہیں بولے, وہاں تو امت شاہ صاحب نہیں بولے. بولتے نا, وہ تو کہنا چاہیے تھا کہ یار ہم نے اتنی بڑی وکٹری کی ہے, ہم نے پاکستان کے 5 جہاز گرا دیے. اب انہوں نے 5 جہاز کیوں کہے, اس کے پیچھے ایک لاجک ہے. کچھ دن پہلے ٹرمپ صاحب نے کہا تھا کہ ہم نے جنگ رکوائی اور وہاں پہ 5 جہاز گرے. انہوں نے 5 جہاز پکڑ لیے. ان کو پتا ہے کہ پاکستان کے کلیمز میں سے زیادہ 6 ہیں, بٹ دنیا یہ کہہ رہی ہے کہ 5 ہیں, ٹھیک ہے. تو ٹرمپ نے بھی 5 کہا. تو اب انہوں نے, یہ آپ دیکھیے گا کچھ عرصے بعد, ابھی کچھ عرصے میں اس کو اتنا اس کے راگ الاپیں گے, اتنا کہیں گے اور یہ کہیں گے کہ ٹرمپ صاحب کا کہنے کا مقصد تھا وہ یہ تھا کہ انڈیا نے پاکستان کے 5 جہاز گرائے. اب آپ دیکھیے گا یہ لوگ اس طرح ایک نیریٹو بلڈنگ کرنا شروع کر دیں گے. تو ان سے بندہ پوچھے کہ یار آپ کے پاس کوئی ثبوت ہے, کسی قسم کا ثبوت, کوئی آرٹی, کوئی ڈیبری کہ پاکستان میں اگر 5 جہاز پرانا پسا گرے ہوتے نا تو یہاں پہ بہت لبرٹی ہے. اب لیکن ڈرون گرتا تھا, لوگ اٹھا کے بھاگ جاتے تھے, اس کی ویڈیوز ہیں. تو اتنی بڑی چیز گرتی تو کیا یہاں پہ ویڈیوز نہ ہوتی. لیکن ان سے اب کون. دوسری بات, پاکستان کے جو کلیمز ہیں وہ پوری دنیا نے, کن ممالک کے اخبارات نے ان کو شائع کیا. کیوں؟ ان کو پتا تھا یہ بات ٹھیک ہے. اور صرف پاکستان کی کلیمز ہی نہیں, دنیا کے پاس بہت زیادہ سیٹلائٹس ہیں. ان سیٹلائٹس کی مدد سے پتہ چل جاتا ہے. اس لیے پبلکلی اپنے جو سیٹلائٹ کا ڈیٹا ہے وہ ڈسکلوز نہیں کرتے. ادروائز 6-7 مئی کی رات کی اگر امریکہ, چائنا, EU اگر یہ اپنی ویڈیوز دکھا دیں یا اپنی سیٹلائٹ امیجری دکھا دیں تو آئی ایم 100% شیور کہ انڈیا کو کہیں مشت پانے کی جگہ نہیں ملے گی. بٹ اگین کیا کہہ سکتے ہیں, انڈیا ہے, انڈیا کین سے اینی تھنگ واٹ ایور اٹ وانٹس ٹو. اسی طریقے سے جو ان کے آرمی چیف ہیں, دیکھیں انہوں نے جو بیان دیا ہے کہ اگلی جنگ میں قوم کو بہت کام کرنا پڑے گا. تو آپ یہ چیز دیکھیے کہ اس کا کیا مطلب ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک وار مونگرش اپروچ ہے نا, مطلب آپ ایک بیسیکلی جنگوسٹک اپروچ ہے کہ آپ اپنی عوام کو تیار کر رہے ہیں.
اپنی عوام کو کہہ رہے ہیں کہ اگلی جنگ ہوگی. ہمارے تو کسی نے اس طرح کا نہیں کہا. ہم تو چاہ رہے ہیں کہ لاسٹنگ پیس ہو اس دنیا کے اندر. دنیا نے بہت جنگیں دیکھ لی ہیں, اس ریجن نے بہت تکالیف دیکھ لی ہیں, بٹ اٹس ٹائم کہ موو آن کریں. ان کے جنرل کھڑے ہو کے یہ بات کر رہے ہیں. اب ان سے پی ایم یا ڈیفینس منسٹر نہیں پوچھیں گے کہ بھائی آپ نے یہ بیان دیا کیوں. اس سے تو ہو سکتا ہے کہ پاکستان بھی عام ریس میں پڑ جائے کہ آپ تو جنگ کی بات کر رہے ہیں. لیکن نہیں, ان کے اوپر یہ بیان, ان کے بیانات کے اوپر کوئی بات نہیں ہوتی ہے. بٹ وین اٹ کمس ٹو آور فیلڈ مارشل, تو ان کا کوئی ایک وہ کس کانٹیکسٹ میں جواب دیتے ہیں, اس کو لنک کسی اور کے ساتھ کر کے ان کو ڈیفیم کرنے کی کوشش کرتے ہیں. میں نے آپ کو بتایا اس کی بیسک ریزن کیا ہے. اس کی بیسک ریزن یہ ہے کہ مئی کے مہینے میں جو ان کے ساتھ ہوا ہے وہ یہ بلا نہیں پا رہے اور کبھی بھی نہیں بلا پائیں گے. اس کے علاوہ جو ایک اور امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ کہ فیلڈ مارشل صاحب بہت زیادہ روبس طریقے سے اور بہت زبردست میجر انہوں نے لیے ہوئے ہیں اس حوالے سے کہ وہ انڈیا کو بالکل اپنے اوپر حاوی نہیں ہونے دے رہے ہیں. مطلب انڈیا کو کوشش کی جا رہی ہے کہ انڈیا کو بالکل کرٹیل کر کے رکھا جائے. تو آج کے لیے اتنا کافی ہے. پھر انشاءاللہ نیکسٹ کسی ویڈیو میں کسی اور ٹاپک پہ بات ہوگی. میرے چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو پریس کریں. تھینک یو سو مچ. السلام علیکم.